الحمد رب والصلاة رب على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة المزمل چل رہی تھی اور اس کی چوتھی آیت تک ہم پہنچے تھے آگے اللہ تعالیٰ نے شاد فرمایا اِنَّا سَنُلْقِ عَلَيْكَ قَوْلًا ثَقِيلًا بے شک انقریب قریب ہم آپ پر ایک بھاری بوجھ ڈالیں گے ایک بھاری بات ڈال دیں گے اس سے نے فرمایا مراد نزول قرآن ہے کہ انقریب ہم آپ پر مزید اس قرآن نازل فرمائیں گے جو جس میں احکام بھی ہوں گے بہت سی چیزوں سے رکنا بھی ہوگا بہت سی پابندیاں اور بہت سے ضوابط قواعد اور اصول بیان کیے جائیں گے اور یقین اسی بات ہے کہ جب انسان کچھ احکام کو پورا کرتا ہے بعض چیزوں سے رکتا ہے با حکم اور کچھ اصول و ضوابط کی پابندی اختیار کرتا ہے تو مشقت محسوس ہوتی ہے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھاری بوجھ یا بھاری بات سے تعبیر فرمایا ان ناش عطا لہیا اشد وط ام و بے شک رات کا اٹھنا وہ دباؤ کے اعتبار سے زیادہ شدید ہے یعنی رات کو اٹھنے سے دباؤ بڑھتا ہے آدمی کو مشقت زیادہ محسوس ہوتی ہے نفس پر یہ رات کا اٹھنا بہت گینا گزرتا ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک ایسا ہے وہ اقوام اور وہ بہت سیدھا ہونے گفتگو کے اعتبار سے بہت سیدھا ہے مراد یہ ہے کہ رات میں جب انسان اٹھتا ہے تو چونکہ بڑی یکسوئی ہے کوئی شور شرابہ نہیں بہت پرسکون ماحول ہوتا ہے تو اس وقت انسان جب گفتگو کرتا ہے تو بڑے پرسکون انداز سے ہوتا ہے اور اس میں مداخلت والی کوئی بھی چیز نہیں ہوتی تو اللہ کی طرف توجہ بہت زیادہ کامل ہو جاتی ہے اور اس گفتگو کے اندر ڈسٹربنس نہیں ہوتی جو پڑھ رہا ہے آدمی اگر اس کے معنی بھی جانتا ہو تو پھر نورا نور ہوتا ہے کہ بڑا لطف آتا ہے تو رات کا اٹھنا نفس پر بہت زیادہ گرا ہوتا ہے اور رات میں گفتگو بھی بہت اچھی ہوتی ہے بات بھی بہت اچھی نکلتی ہے خوش و خوشو اس بات کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بہت اچھا قائم رہتا ہے ان لَكَ فِي پھر نہار سب بے شک دن میں اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے بہت سے کام ہوتے ہیں تو یہ نہیں سمجھایا جا رہا ہے کہ رات میں آپ اٹھئے کیونکہ دن میں تو آپ کے لیے بہت سے کام ہوتے ہیں اور اس میں مشغولیت یقیناً اللہ کے حکم سے ہی آپ فرماتے ہیں رات ایک ایسی ہے کہ اٹھنا گرا تو گزرتا ہے نفس پر لیکن اس میں اللہ تعالیٰ سے گفتگو بہت ہی پیاری ہوتی ہے وز کو اور اپنے رب کا نام یاد کرو اس سے مراد ہے کہ بعضوں نے کہا کہ مراد یہ ہے کہ جب قرآن پڑھیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے پڑھیں یا تذبیحات مراد ہیں وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْدِيلًا تبدیلا اور سب سے ٹوٹ کر اسی کے ہو جاؤ یعنی سب سے رابطہ توجہ منقطع کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور یہ بہت بڑا ایک مقام اور مرتبہ ہوتا ہے کہ انسان مخلوق کے درمیان مشغول ہو لیکن اس کی قلبی توجہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف طرف ہو جنید بغداد رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ اے لوگوں تم یہ سمجھتے ہو کہ میں تم سے گفتگو کرتا ہوں حالانکہ بیس سال ہو گئے میں باتیں تم سے کرتا ہوں لیکن حقیقتاً میری توجہ اللہ کی جانب ہوتی ہے تو یہ بڑا کمال کا درجہ ہوتا ہے ہاں یہ کمال نہیں ہے کہ انسان گوشہ نشینی اختیار کر لے سب لوگوں کو چھوڑ دے اور صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا رہے یہ بھی کمال ہے لیکن حقیقی کمال نہیں حقیقی کمال ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں پوشیدہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق کے درمیان رہے آپ نے بالکل وہ تمام معاملات کیے جو ایک دنیا میں رہنے والے یا رشتہ داروں میں یا دوستوں میں رہنے والے ایک شخص کو اختیار کرنے چاہئیں اس کے باوجود آپ کی توجہ اللہ تعالیٰ کی طرف کامل طور پر رہی یہ ہے کمال حقیقی کمال کہ مشغول کرنے والی چیزیں اپنی طرف متوجہ کرنے والی ہزاروں چیزیں ہوں لیکن ان سب سے توجہ ہٹا کے انسان کی لو اللہ کے ساتھ لگ جائے یہ کمال ہے آپ اکیلے میں چلے گئے تنہائی میں آپ نے خلوت اختیار کر لی اس میں تو کوئی ڈسٹرب کرنے والی چیز ہی نہیں ہے تو پھر اس یقصوی میں آپ کا کیا کمال ہوا کیا نفس کو قابو میں کرنا ہوا صرف اتنا کہ آپ نے مخلوق کو چھوڑ کر ایک کمرے میں آ گئے تنہائی اختیار کر لی یہ تو تھوڑا سا گنا گزرتا ہے لیکن مخلوق کے درمیان رہ کر پھر خالق کی طرف مکمل طور پہ متوجہ ہونا یہ نقص پر اس سے زیادہ گنا گزرتا ہے اور اس میں بڑا کمال ہے کیونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کریمہ یہی ہے لہٰذا ہمیں بھی چاہیے اور خصوصاً تبلیغ دین کرنے والے بھائیوں اور بہنوں سے ہماری گزارش ہے کہ بعض اوقات شیطان بڑے عجیب طریقے سے ہم سے کھیلتا ہے ایک تبلیغ دین کرنے والا ہے وہ اس کی باتیں لوگوں پہ اثر کر رہی ہیں لوگ نیک بن رہے ہیں پریزگار بن رہے ہیں نیکیوں کی طرف مائل ہو رہے ہیں گناہ چھوڑ رہے ہیں لیکن شیطان سے کان میں کہتا ہے کہ دیکھو تم لوگوں میں کتنے مشغول ہو تمہیں یکسوئی سے عبادت کا موقع نہیں ملتا تمہارے درجات بلند نہیں ہو رہے یہی اگر تم خلوت نشینی اختیار کر کے عبادت کرو گے کتنا اچھا ہوگا مخلوق میں کب تک پھنسے رہو گے اس وقت انسان یہ سوچتا ہے کہ ارے یہ تمہیں مخلوق کے اندر پھنسا ہوا ہوں کتنی ساری بیکار باتیں بھی کرنی پڑ جاتی ہیں چلو میں خلوت نشینی اختیار کرتا ہوں زیادہ اللہ تعالیٰ کے میں قریب ہو جاؤں گا تو اس طریقے سے شیطان اسے لوگوں کو فیض پہنچانے سے محروم کروا کر الگ کر دیتا ہے اور پھر وہاں پہ بھی چھوڑتا نہیں آشستہ اس کی لذت بھی ختم کرنے کے لیے کوشش شروع کر دیتا ہے اور ختم بھی کروا دیتا ہے بعض اوقات لہٰذا ہمیں کوشش کرنی چاہیے خصوصاً تبلیغ دین کا فریضہ سر انجام دینے والوں کو کہ یاد رکھیے خلوت نشینی کی عبادت اپنے مقام پہ اس کا انکار نہیں لیکن مخلوق کے درمیان رہ کر تبلیغ دین کا کام کرنا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام علیہ و ردوان کی سنت کے زیادہ قریب ہے اس میں زیادہ دراجات پوشیدہ ہیں اور پھر مخلوق کے درمیان رہ کر کام کرنے سے خلوت نشینی بالکل فوت تو نہیں ہو جاتی رات میں اٹھ کے نماز پڑھیں تحجد پڑھیں تھوڑا سا وقت نکال لیں تو وہ بھی ہے جلوت بھی ہے تبلیغ دین بھی ہو رہی ہے رات میں عبادت بھی ہو رہی ہے لیکن کسی بھی طریقے سے شیطان کو کامیاب نہیں ہونے دینا چاہیے کیت المشرق والمغرب لا المغرب الا اللہ مشرق اور مغرب کا رب نہیں ہے کوئی معبود مگر وہی یعنی اللہ تعالیٰ مشرق اور مغرب کا رب ہے یعنی اس کی حکومت اس کی سلطنت اس کا دست قدرت ہر جگہ ہے وہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے اپنے علم اور قدرت کے اعتبار سے چنانچہ نتیجہ کیا نکلا کہ پھر اسی کی عبادت کرنی چاہیے اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہو سکتا بتخ ہو وکیلا تو تم اسی کو اپنا کارساز بناو بناؤ اپنا وکیل بناؤ اپنے کام اس کے سپرد کر دو تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہترین کوئی ہمارا کام بنانے والا نہیں ہے یقین وہی ہماری کفالت فرماتا ہے ہم پہ کرم نوازی فرماتا ہے کیونکہ دنیا میں آپ کسی کو بھی اپنا کفیل وکیل بنا لیں کبھی نہ کبھی تو یقین وہ آپ سے غافل ہوگا کم از کم سوتے وقت عبادت اختیار کرتے وقت اپنے دیگر بشری تقاضوں کو پورا کرنے کے وقت لیکن اللہ تبارک و تعالی ان تمام عوارزات ذات سے پاک و صاف ہے وہ ہم وقت اپنے بندے کی طرف متوجہ ہے تو بتائیے اس سے بڑھ کر کارساز کون ہو سکتا ہے آگے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے وشاد فرمایا عَلَى مَا يَقُولُونَ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر فرمائیے ان باتوں پر جو یہ کفار کہتے ہیں وَحْجُرْهُمْ اور انہیں چھوڑ دیجئے حجرن جمیلہ اچھی طرح چھوڑنا یعنی خوب اچھی طرح چھوڑ دیجئے لیکن یہ اس وقت یہ آیتیں منسوخ ہیں جب آیت قتال یا آیات قتال نازل ہوئیں جنگ کی اور جہاد کی آیات تو پھر ان کو چھوڑنے کا حکم منسوخ ہوا وَذَرْنِي اور مجھ پر چھوڑ دیجئے وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِ اول نا و ما مجھ پر چھوڑ دیجئے ان جھٹلانے والے مالداروں کو اور انہیں تھوڑی سی مہلت یعنی اے حبیب آپ بالکل فکر نہ کیجئے آپ دل میں رنج اور ملال پیدا نہ فرمائیے اگر یہ ابھی وقتی طور پہ کچھ غلب بھی ان کے نظر آ رہا ہے جیسے تیرہ سالہ مکی زندگی میں سردار بہت زیادہ غالب سے نظر آئے لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا چھوڑ دیجیے بدر کے موقع پر یا قیامت کے روز اللہ تعالیٰ ان کو ذلیل اور رسوا فرما دے گا تو یہ اللہ کے ذمہ کرم پر ہے آپ اس میں اس سلسلے میں رنج نہ فرمائیں ان نہ لدئی و جہیمہ بے شک ہمارے پاس بھاری بیڑیاں ہیں اور زنجیریں ہیں اور بھڑکتی آگ وَطَعَامًا ذَا ضاء وَعَذَابًا ہوں اور گلے میں پھنستا ہوا کھانا ہے اور دردناک عذاب یعنی ابھی فکر نہ کیجیے آج اگر یہ اپنے دنیاوی زور پر اکڑ رہے ہیں اور بہت زیادہ برا سلوک کر رہے ہیں تو کل یہ اللہ کی بارگاہ میں گریفت، گریفتار گرفتار ہو کر آئیں گے اور اس اس طریقے سے ان کو عذاب دیا جائے گا اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب انور کو تسلی دینا مقصود ہے یوم ترجف جو فل جس دن تھر تھرائیں گے زمین اور پہاڑ ہلیں گے زوردار قیامت کا دن مراد ہے وکانت الجبال قصیب مہیلا اور پہاڑ ریتے کا بہتا ہوا ٹیلا ہو جائیں گے کبھی آپ نے سہارا میں دیکھا ہوگا جب تیز ہوا چلتی ہے تو بڑے بڑے ٹیلوں کی ریت ایک دم یوں چلتی ہے تو وہ ریت کے ٹیلے گویا کہ بہتے ہوئے نظر آتے ختم ہو جاتا ہے دوسری جگہ جا کے ٹیلا بن جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بروز قیامت اسی طریقے سے بڑے بڑے پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے ریت کے بہتے ہوئے ٹیلے انا اَرْسَلْنَا سلنا رَسُولًا بے شک ہم نے آپ کو ان کی طرف رسول بنا کر بھیجا شاہدن علیکم اس حال میں کہ آپ ان پر گواہ ہیں یا حاضر و ناظر ہیں یعنی آپ ان کے احوال جانتے ہیں کیونکہ امت کے کی اعمال انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں اور انہی اعمال پر نبی بروز قیامت گواہی دیں گے تو لہٰذا آپ ان پر حاضر و ناظر ہیں آپ ان کے احوال کو اللہ کی عطا سے جانتے ہیں ملاحظہ فرمانے پر قدرت رکھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی صفاتی لفظ استعمال فرمائے کہ بے شک ہم نے تمہاری طرف انسلّہ علیہم رسولاََََََََََََ بے شک ہم نے تمہاری طرف ایک رسول بھیجے یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شاہدن علیکم جو تم پر گواہ ہیں کما ارسلنا الںل فرعون رسولا جیسا کہ ہم نے بھیجا تھا فرعون کی طرف ایک رسول یعنی حضرت موشا علیہ السلام فعص فرعون و تو فرعون نے اس رسول کی نافرمانی کی فاخذ نہ وبیلا تو ہم نے اسے سخت گرف سے پکڑا یعنی فرعون کو ہلاک کر دیا اس واقعے میں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی کا سامان ہے کہ حبیب دشمنوں کا ہمیشہ ایسا ہوتا رہا ہے کہ جو نبیوں کی مخالفت پر آیا وقتی طور پہ اگر اسے کسی لحاظ سے کامیابی حاصل بھی ہوئی انجام ان کا برا ہی ہوا ہے لہٰذا انہی تمام واقعات کے پیش نظر اور زمانہ ماضی میں جو مسلسل ایک تسلسل واقعات میں جاری رہا ہے آپ یہی نتیجہ مرتب فرمائیں کہ ان کا زور بھی ایک دن ٹوٹ جائے گا اور یہ ہلاکو برباد ہو جائیں گے کیت ثقیفۃ تَتَّقُونَ ان كَفَرْتُمْ تم يَجْعَلُ الْوِلْدَانَ الولدان شیبہ تَتَّقُونَ تو پھر تم کیسے بچو گے ان کفر اگر تم کفر کرتے رہے انکار کرتے رہے یومن اس دن یجعلو جو بنا دے گا الْوِلْدَانَ شیبہ بچوں کو بوڑھا یعنی اتنا خوف زدہ وہ دن ہوگا خوف والا کہ بچہ بھی خوف کی طرح سے بوڑھا محسوس ہوگا جسے شدید ٹینشن اور غم کی وجہ سے اگر آپ نے دیکھا ہو کسی شخص کو چند دن ٹینشن میں رکھیں آپ تین چار دن میں وہ مرجھا جاتا ہے چہرے پہ جریاں پڑ جائیں گی پز مردہ چہرہ ہو جائے گا آنکھیں اندر کو دھسی سی محسوس ہوں گی ہلیہ بدل جاتا ہے اسی طریقے سے قیامت کے احوال جو انتہائی خوفناک ہیں اور یہ کفار پہ احوال انشاءاللہ آئیں گے مسلمان اس سے محفوظ ہوں گے لیکن بہرحال اس دن بچے بھی خوف کے رسے سے بوڑھے ہو جائیں گے السماو منفطرم بی آسمان اس کے صدمے سے پھٹ جائے گا کانا وغ مفعولا اللہ کا وعدہ ہو کر رہے گا ان ذہی تذکرہ بے شک یہ ایک نصیحت ہے فمن شاہ اتحد اللہ رب سبیلا تو جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کرے یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یوں فرما دیا کہ ہم نے آپ کو سمجھا دیا ہم نے تم لوگوں کو سمجھا دیا ہے کہ اللہ کی اگر رسول کی نافرمانی کرو گے اللہ کی نافرمانی کرو گے کفر پر اڑے رہو گے تو یہ یہ تمہیں عذاب ہوگا اس سخت دن قیامت کے دن کا تمہیں سامنا کرنا پڑے گا تو اب جب تمہیں یہ نصیحت کر دی گئی خود سوچ لو کہ اللہ کی طرف آنا ہی بہتر ہے تو پھر جو چاہے اپنے رب کی طرف راستہ اختیار کر لے ان رَبَّكَ يَعْلَمُ أَنَّكَ تَقُومُ أَدْنَا و انّ کا تقوم و ادنہ مین سورو سا یل آگے اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے شاد فرمایا کہ ان نا رب آپ کا رب يعلم جانتا ہے انکا تقومو کہ بے شک آپ کھڑے ہوتے ہیں ادنا من ثلثی سعل رات کے دو تہائی کے قریب و نصفہ ہو اور کبھی اس کا آدھا وسلوس ہو کبھی تہائی و طائفتن اور ایک گروہ بھی کھڑا ہوتا ہے من الدینہ ان لوگوں میں سے ماں کا جو آپ کے ساتھ ہیں یعنی آپ کے ساتھ والوں میں سے گروہ بھی رات میں قیام کرتا ہے یعنی صحابہ کرام کی طرف یہ اشارہ ہے واللہ یقدر اللیل والنہارا اور اللہ تبارک و تعالی رات اور دن کا اندازہ فرماتا ہے علیمہ علاََ تحسو اور اسے معلوم ہے کہ اے مسلمانوں تم سے رات کا شمار نہیں ہو سکے گا مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آج کے دور میں تو گھڑی ہے آپ دیکھ لیتے ہیں بارہ بج گئے ایک بج گئے دو بج گئے لیکن اس دور کا اندازہ کریں پتہ نہیں چلتا تھا کہ رات کتنی گزر گئی کتنی باقی ہے تو اب جیسے اگر نصف رات کم از کم یا اس سے تھوڑا کم تھوڑا زیادہ تمہیں قیام کرنے یہ واجب ہو تو کتنی پریشانی ہوگی ایسا تو نہیں کہ ہم پہلے نماز ختم کر رہے ہیں ہم پہلے عبادت ختم کر رہے ہیں ایک ٹینشن ایک فکر ایک ذمہ داری کی ادائیگی کا احساس ان کو ہمیشہ رہا کرتا تھا تو بعض وقت پوری پوری رات عبادت کرتے تھے تاکہ ایسا نہ ہو کہ کمی رہ جائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آزمائش میں صحابہ کرام کو مبتلا فرمایا گویا کہ ایک امتحان تھا وہ یقینی سی بات ہے کہ صحابہ کرام اس پر پورے اترے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پھر نرمی کا حکم آیا لہذا اللہ نے شاید فرمایا فطاب علیکم تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم نوازی سے تمہاری طرف رجوع فرمایا فقر ما ماتر من القرآن تو اب قرآن میں سے جتنا تم پر آسان ہو اتنا پڑھ لو یعنی اب بھی تم پر رات قیام واجب ہے لیکن اب اس کی کوئی مقدار مقرر نہیں جتنا تمہیں آسان محسوس اٹھ کے تحجد پڑھ لو اور یہ بھی بعد میں پھر حکم پانچ نمازوں کی فرضیت کے بعد منسوخ ہو گیا تھا علیمہ ان سیقون منکم کو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ان قریب کچھ تم میں سے بیمار ہوں گے وہ آخرون فی الارض اور کچھ زمین میں سفر کریں گے یبتغون من فضل اللہ اس حال میں کہ وہ تلاش کر رہے ہوں گے اللہ تعالیٰ کے فضل کو و آخرون فی سبیل اللہ اور کچھ اللہ تعالیٰ کے راہ میں لڑتے ہوں گے یعنی اللہ جانتا ہے کہ اب بعد میں تم کچھ مریض بھی ہوگے سفر میں ہوگے جہاد میں ہوگے تو یہ طرح اگر سخت حکم قائم رکھا جائے تو تمہیں حرج اور مشقت محسوس ہوگی تو اللہ نے اپنے کرم سے تمہارے طرف رجوع فرمایا اور اپنے حکم میں آسانی مقرر فرمائی چنانچہ فخر و مات یَسر ہو تو جتنا اس قرآن میں سے تمہیں آسان ہو اسے پڑھو و السَّلَاةَ الصلاۃ الزَّكَاةَ اور نماز قائم کرو اور زکاة ادا کرو و اللَّهَ اللہ حَسَنًا حسنا اور اللہ تبارک و تعالی کو اچھا قرضہ دو یعنی اللہ کے راہ میں صدقہ کرو اس سے مراد ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے نزدیک زکات ہے کہ زکات اللہ کی بارگاہ میں دو اور بعض نے نفلی صدقے کو شامل کیا کہ کی مراد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں پیسہ خرچ کرو مال خرچ کرو تو یہ گویا کہ اللہ تعالی اسے ایک قرض کے درجے میں رکھے گا حالانکہ اللہ کا مال ہے اللہ کی ہی بارگاہ میں خرچ کر رہے ہیں لیکن اللہ تعالی ایک قرض کے درجے میں رکھے گا اور قرض آپ کو پتہ ہے کہ لوٹایا جاتا ہے اور لوٹ لوٹانے والا جب کریم ہو لوٹانے والا بہت ہی کرم فرمانے والا ہو تو پھر وہ اتنی مقدار میں نہیں لوٹاتا بلکہ کچھ احسان کے ساتھ انعام کے ساتھ لوٹاتا ہے تو گویا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اشارہ ہے کہ اگر تم صدقہ کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں پہلے کے مقابلے میں زیادہ عطا فرمائے گا وَمَا تُقَدِّمُوا قدم انفسکمن خَيْرٍ ان تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ و آ وما اور اپنے لیے جو بھلائی تم آگے بھیجو گے اسے اللہ تعالیٰ کے پاس بہتر اور بڑے ثواب کی پاؤ گے یعنی بہت بہتر انداز میں تمہیں ملے گی بڑا ثواب ہوگا وَاسْتَغْفِرُ اللہ اور اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو ان اللہ غَفُرُ الرَّحِيمِ بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے واخردعوانہ ان الحمد للہ رب العالمین <تصفح>